कराची के हवाले से ये प्रोग्राम रखा गया है, तो मैं फरहान हैदर, एग्जीक्यूटिव मेंबर जाग कराची मजी डिस्ट्रिक्ट के हवाले से आपसे कुछ बात करना चाहूँगा। जैसा कि हमारे बैठे में बहुत से लोग जानते हैं कि जाग कराची ने यहाँ पे दो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करे जो कि राशन की तकसीम के हवाले से थे। एक नंबर घोघराबार में किया था, दूसरा प्रोग्राम चंद दिन पहले किया था नजीर टाउन के अंदर। तो उसी हवाले से ये तीसरा प्रोग्राम रखा गया है आगाही मुहिम का कि जाग कराची है क्या और किस मकसद पे गामजन है। तो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं तिलावत कुरान पाक के लिए। हाफिज आकाश साहब को बुलाता हूँ कि वो आए स्टेज पे तिलावत पे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جاگ کراچی کا مقصد سماجی کام ہے جیسے این جی اوز ہیں بہت سے لوگ یہاں پر جانتے ہیں کہ کراچی میں بہت ساری این جی او کام کر رہی ہے نا لیکن کوئی بھی این جی او آپ کو پتہ ہے علاقوں میں نظر نہیں آتی اگر آپ کو ایمبولینس چاہیے تو آپ کو جانا پڑتا ہے یہاں تک کہ دسترخوانوں کا سسٹم رکھا گیا ہے لیکن ایک غریب علاقے کے اندر بیٹھے ہوئے معذور لوگ کیا 150 روپے خرچ کر کے وہاں پہ جائیں گے ایک وقت کا کھانا کھانے؟ تو اس چیز کی سوچ کو لے کے جاگ کراچی نے پہلا قدم مدیر کے اندر رکھا تھا جو کہ مدیر کی مضافاتی علاقوں کے اندر لوگوں کو راشن ان کے گھر پہ پہنچانے کا عمل نہ صرف جاری ہے بلکہ آئندہ بھی چلتا رہے گا۔ تو اس چیز کے اندر جاگ کراچی خاص طور سے وہ میرے باپ بھائی کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مدیر کو فرسٹ پرائیورٹی میں رکھا اور یہاں پر کافی کام کرنے کے لیے آگے آئے۔ آپ لوگوں کو یہاں پر بلانے کا مقصد یہی ہے کہ جاگ کراچی کچھ کام کر رہا ہے کراچی کے حوالے سے کر رہا ہے لیکن کراچی کے اندر الگ الگ ڈسٹرکٹ ہیں ملیر کورنگی، ہم ان ڈسٹرکٹوں کے رہائشی ہیں تو ہم لوگوں کو اپنے اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر رہتے ہوئے اپنے اپنے کام کرنے۔ اصل میں ہر کام ہم سیاسی جماعتوں میں چھوڑ دیتے ہیں۔ ایک چھوٹی سی مثال اس کو میں اگر آپ کو ایسے دوں کہ عبدالستار ریدی صاحب نے وہ بھی کسی کو ووٹ دیتے تھے تو 1950 کے اندر جس جماعت کا وہ ووٹ دیتے تھے تو انہیں سے امید لگاتے ہو کہ وہی آ کے ایمبولینس کا سسٹم بھی شروع کریں گے، سرد خانے بھی بنائیں گے، اولڈ ایج ہاؤسنگ بھی بنائیں گے۔ ایسا نہیں ہے نا، کیونکہ انہوں نے اپنی خدمات کو آگے لے کر آئے، سماجی کام کیا۔ اگر آج اے ڈی اپنے سارے سروسز بند کر دے تو کیا ایسا ہی ہوگا کراچی؟ فرق پڑے گا نا، آپ کو مردہ خانے نہیں ملیں گے، ایمبولینس سروس نہیں ملے گی۔ سیاسی جماعتوں سے بند ہونے سے کوئی راشی شہر پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن سماجی کام کرنے والے اگر اپنا کام بند کر دیں تو بہت فرق پڑے گا، ایسے ہی ہے۔ تو آپ لوگوں سے درخواست صرف اتنی ہے کہ جاگ کراچی کراچی کے حوالے سے تو ہے لیکن ہم نے اس میں منیر کے حوالے سے کام کرنا ہے۔ سیاسی جماعتیں کوئی بھی آئے، ہر بندہ یہاں پہ کسی نہ کسی سیاسی جماعت سے وابستہ ہوگا، وہ اس کا مسئلہ ہے، لیکن اقتدار میں آئے ہوئے لوگوں سے اپنے حقوق لینا یہ منیر کی عوام کا کام ہے نا۔ میں کسی سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہا، نہ سیاسی بات کر رہا ہوں، لیکن مسائل تو ساری جماعت کے کارکنوں کے وہی ہیں جو میرے اور آپ کے، کیونکہ میں اور آپ بھی تو اسی محلے میں رہتے ہیں۔ تو کب تک ہم امید لگا کے بیٹھیں گے کہ میں جس کو سمجھتا ہوں وہ آئے گا تو کام ہوگا؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم نے کسی کے دروازے میں دستک دی اپنے مسائل کے حوالے سے؟ تمام اہلیان کا، خاص طور پہ اس محلے کے جتنے بھی اہلیان ہیں ان سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے یہ موقع دیا۔ ہمارا مقصد کیا ہے وہ مختصر طور پہ آپ کو فرحان بھائی نے بتا دیا۔ بیسیکلی یہ ہم دو چار دوستوں کا آئیڈیا تھا کہ کراچی نہیں بلکہ پورے پاکستان میں، آپ سب کو پتا ہے پاکستان کی ٹوٹل آبادی کا 64% نوجوان طبقہ ہے، یعنی وہ 64% آبادی جو 40 سال سے کم عمر نوجوان طبقے پہ کراچی پاکستان کی جو آبادی ہے 64% نوجوان ہے۔ تو ہم نوجوانوں کو اکثر ہم نے سنتے دیکھا کہ یار میں کرنا چاہتا ہوں، شہر کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں، اس ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں، لیکن ہمارے پاس میرے بھائیوں اصل میں جاگ کراچی کا جو مقصد ہے وہ خدمت ہے، اور ہم اپنی کیپیسٹی میں اپنی ڈومین میں جو کچھ کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ آگے کرتے رہیں۔ آپ کے پاس آنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ہمیں مضبوط کریں، ہمارا جاگ کراچی ایک ایسا برانڈ بنے کہ ہم جتنے بھی مقتدر حلقے ہیں، سیاسی حلقے ہیں، سماجی حلقے ہیں،
या अस्पतालों में जो बड़ी पोस्टों पे सरकारी डॉक्टर हैं, हमारे जा कराची के मेंबर के पास जाए तो वो ना सिर्फ अपने लिए हक लें बल्कि जो हमारे इलाके के गरीब लोग हैं या वहाँ जो हमारे कराची शहर के गरीब लोग हैं उनको तालीम की सहूलत मैसर हो हर तरीके से। आप हमारी आवाज़ बनेंगे इंशाल्लाह। हमारा एक अदना कारकुन, अदना कारकुन भी इंशाल्लाह ताला ना सिर्फ अपने लिए बल्कि इलाके के लिए हक ले सकेगा। हमारे नंदन। Thank you.